बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। अल्लाह हम सब का खालिक और मालिक है। दिन और रात, सूरज, चाँद, सितारे, मशरिक, मगरिब, शमाल, जनूब सब उसी का है। बेशक वो वाहदहू ला शरीक है। नाजरीन, फ़िरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम को इस कड़वे मौजू से हटाने के लिए अपने दिल में प्रोग्राम बनाया कि अगर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के बारे में कहा कि वो हक पर थे तो मैं कहूँगा कि वो बुतों को पूजते थे, और अगर आपने कहा कि वो गुमराही पर थे तो अहले मजलिस ये जवाब सुनकर नाराज़ हो जाएंगे कि इसने हमारे बड़ों को बुरा भला कहा है। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन से कहीं ज़्यादा अक्लमंद थे और वो अपने रब की तरफ से नूरे हदायत पर थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने पहली कौमों का इल्म अल्लाह के पास किताब में मौजूद है। मेरा रब ना बेराह है और ना ही भूलता है, ये मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने प्रोग्राम बनाया कि ऐसी बात कही जाए जहाँ से फ़िरौन राह फरार अख्तियार ना कर सके। वही है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को फ़र्श बनाया और इसमें तुम्हारे चलने के लिए रास्ते बनाए, और आसमान से पानी भी वही बरसाता है। ये बात सुनकर फ़िरौन हैरान और परेशान हो गया। उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। वो दूसरे बादशाहों की तरह गुस्से से बेकाबू हो गया। फ़िरौन ने कहा, अगर तूने मेरे सिवा किसी को महबूद बनाया तो मैं तुम्हें कैद करा दूंगा। फ़िरौन जब भी अपने तरकश से कोई तीर फेंकता तो उसके जवाब के लिए मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई से, अल्लाह ताला की रहनुमाई से अपना तीर फेंकते। मूसा अलैहिस्सलाम, मैं तेरे पास कोई ज़ाहिरी चीज़ ले आया, ये मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा। और उन्होंने कहा कि अगर तू सच्चों में से है तो उसे पेश कर। बस मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी डाल दी। वो अचानक अस्ता बन गई और अपना हाथ खींच निकाला तो वो भी उसी वक़्त देखने वालों को सफ़ेद और चमकीला नज़र आने लगा। फ़िरौन ने अपनी मजलिस वालों से कहा, बेशक ये कोई बड़ा दाना जादूगर है। मजलिस वालों ने भी फ़िरौन से इत्तफ़ाक़ किया और कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये एक सच्ची बात है तुम्हारे पास आ गई है, इसे तुम जादू कहते हो। सुनो, जादूगर कभी कामयाब नहीं होते। उन्होंने कहा, तुम दोनों हमारे पास इसलिए आए हो कि हमारे आबा अजदाद के दीन से हटाकर ज़मीन की चौकाहट चाहते हो। हम तुम दोनों को नहीं मानते। फ़िरौन ने अपने सरदारों को मूसा अलैहिस्सलाम से खौफज़दा करने का इरादा किया और कहा, ये तो अपने जादू के ज़ोर से तुम्हें तुम्हारी ज़मीन से निकालना चाहते हैं, बस तुम क्या मशवरा देते हो। फ़िरौन की काबीना उसे पूरी ममलकत के जादूगरों को जमा करने का मशवरा देती है क्योंकि वो जादूगर मूसा का मुकाबला कर सकें। काबीना के मशवरे के मुताबिक पूरे मिस्र में ये ऐलान करा दिया जाता है कि जो जादू जानता है वो बादशाह की खिदमत में हाजिर हो जाए। इस तरह मुल्क के कोने कोने से तमाम जादूगर मुकर्रर दिन में जमा हो जाते हैं और लोगों से भी कहा गया कि तुम भी इकट्ठे हो जाना। लोग अपने घरों से निकलकर फौज दर फौज मैदान की तरफ चले आ रहे हैं। इनमें बच्चे, जवान, बूढ़े, मर्द और औरतें सब के सब शामिल हैं। घरों में सिर्फ मरीज़ ही बाकी रह गए हैं। कस्बे में हर तरफ जादू और जादूगरों के नामों का तज़किरा है और वो एक दूसरे को बता रहे हैं कि कोई आ गया है। जी हाँ, बस्तियों के सारे जादूगर आ गए हैं। फिर एक दूसरे से पूछते हैं कि आज कौन गालिब आएगा। आज तो मिस्र के जिगरगोशे ये देखने के लिए इकट्ठे हुए हैं कि ये कौन गालिब आता है। मूसा और इसके भाई इन जादूगरों पर किस तरह गालिब आ सकते हैं। उन्होंने जादू कहाँ से सीखा है। ये तो मिस्र के शाही महल में रह रहे हैं
اور پھر وہاں سے ڈرتے ہوئے خوف کی حالت سے نکل کر مدین پہنچتے ہیں اور پھر کئی سال تک رہ رہے ہیں۔ انہوں نے پھر جادو کہاں سے سیکھ لیا؟ کیا مصر سے جادو سیکھا؟ کہنے لگے نہیں، یا مدین میں؟ پھر کہنے لگے ہم نے تو یہ سنا ہی نہیں کہ وہاں پر یہ جادو کا فن بھی ہے۔ بنی اسرائیل بھی میدان میں مایوسی اور امید کے عالم میں حاضر ہوئے تھے۔ شاید نا امیدی غالب آ جاتی۔ اللہ تعالیٰ عمران کے بیٹے پر رحم کرے گا اور بنی اسرائیل کی مدد کرے گا۔ دوسری طرف جادوگر بڑی ٹھاٹ باٹ اور فخری انداز سے میدان میں اترے۔ وہ رنگ برنگے کپڑوں میں تھے اور انہوں نے لاٹھیاں اور رسیاں اٹھائی ہوئی تھی۔ وہ ہنستے اور مذاق اڑاتے ہوئے آ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آج تو فن کا مظاہرہ کیا جائے گا اور آج بادشاہ دیکھے گا کہ ہم کیا کرتے ہیں اور ہماری قوم بھی ہماری فضیلت دیکھ لے گی۔ جادوگر فرعون کے پاس آ کر کہنے لگے کہ اگر ہم جیت گئے تو ہمیں کچھ انعام بھی ملے گا۔ فرعون نے کہا کیوں نہیں، تم تو میرے خاص بن جاؤ گے۔ بادشاہوں کا سب سے بڑا تحفہ اور انعام یہی ہے کہ اس کا قرب حاصل ہو جائے۔ ایسے انعام و اکرام سے ہی تو بڑے بڑے ناموروں کو دھوکہ دیا جاتا ہے اور اسی طرح ہی بہت سے بہادروں کو شکار کیا جاتا ہے۔ جادوگر فرعون کے اس وعدے سے بہت خوش ہوئے۔ جب جادوگر جمع ہو گئے تو موسیٰ علیہ السلام نے ان جادوگروں سے کہا جو کچھ تمہیں ڈالنا ہے ڈال دو۔ بس انہوں نے اپنی رسیاں اور لکڑیاں ڈال دی اور لوگوں نے بڑا عجیب منظر دیکھا کہ میدان میں ہر طرف سانپ اور اسدے چل رہے ہیں۔ اس منظر سے وہ دہشت زدہ ہو کر پیچھے کی طرف لوٹنے لگے اور انہوں نے شور مچا دیا کہ سانپ سانپ۔ عورتوں نے چیخنا شروع کر دیا، بچوں نے رونا شروع کر دیا اور میدان کے چاروں طرف سانپ سانپ کی آوازیں آنے لگی۔ یہ جو کچھ لوگوں نے دیکھا موسیٰ علیہ السلام بھی دیکھ کر حیران ہو گئے۔ ان کی رسیاں اور لکڑیاں ان کے جادو کے زور سے دوڑ بھاگ رہی ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام کے دل میں خوف پیدا ہو گیا، کیونکہ یہ تو شرط کا دن تھا اور پھر امتحان کے وقت انسان کی عزت بنتی ہے یا پھر وہ ذلیل ہو جاتا ہے۔ اگر موسیٰ علیہ السلام مغلوب ہو جاتے تو اللہ تعالیٰ نے یہ ہونے بھی نہیں دیا۔ اللہ کی پناہ، یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کی جیت ایک آدمی کی جیت نہیں بلکہ یہ پورے دین اور باطل کے سامنے حق کی جیت تھی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ہونے نہیں دیا۔ اس ذات باری تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا حوصلہ بڑھایا اور اللہ تعالیٰ نے کہا تو نہ ڈر، بے شک تو ہی غالب آئے گا اور تیرے دائیں ہاتھ میں جو ہے ڈال دے، وہ ان کے تمام کاریگروں کو نگل جائے گا۔ انہوں نے جو کچھ بتایا ہے یہ جادوگروں کے کرتب ہیں اور جادوگر جہاں بھی جائیں کامیاب نہیں ہوتے۔ جب انہوں نے ڈالے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ پوری کاروائی جادو ہے، اسے اللہ تعالیٰ ناکام بنا دے گا۔ اللہ تعالیٰ فسادیوں کے کام نہیں سنوارتا اور اللہ تعالیٰ اپنے کلمات کے ذریعے حق کو واضح کر کے چھوڑتا ہے، خواہ مجرم لوگ اس حق کو ناپسند ہی کیوں نہ کریں۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پھینکی تو وہ سب سانپوں کو نگل گئی۔ یہ منظر دیکھ کر جادوگر حیران اور پریشان ہو گئے، کہنے لگے یہ کیا ہے؟ ہم جادو اور اس کی تمام اقسام کو جانتے ہیں، ہم اس فن کے ماہر استاد ہیں، یہ جادو والا معاملہ نہیں ہے۔ اگر یہ جادو ہوتا تو ہم جادو کے ذریعے اس کا مقابلہ کرتے اور فن کو فن سے آزماتے، لیکن اس کے سامنے تو ہمارا جادو اور ہمارا فن سب کا سب ناکام ہو گیا۔ پھر کہنے لگے یہ کہاں سے ہے؟ خود ہی جواب دینے لگے یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ جادوگروں کو یقین ہو گیا کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں اور انہیں اللہ تعالیٰ نے معجزہ عطا کیا ہے۔ وہ بیک آواز بولے
ہم موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لے آئے اور تمام جادوگر سجدے میں گر گئے۔ وہ کہنے لگے ہم تمام جہانوں کے پروردگار پر ایمان لے آئے جو موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کا رب ہے۔ ناظرین، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ بے شک اللہ رحمان اور رحیم ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، وہ ہر چیز کا خالق اور مالک ہے، وہ سب جہانوں کا پالنے والا بادشاہ اور شہنشاہ ہے، ہر چیز اس کے قبضے میں ہے، سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ ناظرین، اب میں اجازت چاہتی ہوں، اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔